رشید صاحب یہ بتائیں یہ حادثہ ہوا ہے یہاں تو اس وقت کیا سچویشن ہے، کیسے ہوا ہے یہ حادثہ؟ جو ہی ہمیں فون ملا ہے اس بارے میں تو ہم نے ترنت کاروائی کی کہ یہاں بوٹ پہنچائی اور آپریشن شروع ہوا ہے۔ میں آپ کو ویڈیو کلپ بھی دکھاؤں گا۔ یہاں سے جو ہماری آپریشن کے لڑکے نیچے چلے گئی وہ نیچے سے سرچ کر کے آئیں گے، یہاں تک پانی کا بہاؤ نیچے ہوتا ہے، وہاں سے سرچ کرتے کرتے اوپر آ جائیں گے۔ جب یہاں سے یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہاں ہی سرچ اسٹارٹ کریں، باڑیاں نیچے چلی گئی ہیں، پانی کا بہاؤ نیچے کی طرف ہے، تو آپریشن اسٹارٹ ہے، انشاءاللہ سکسیزفل ہوگا۔ ابھی پورا کنفرم نہیں ہے۔ نہیں، سروس ٹیمز کتنے آپ نے یہاں لگائے ہیں؟ ابھی دو ٹیمیں ہماری چل رہی ہیں، دو ٹیمیں ہماری، دو بوٹ چل رہے ہیں ہماری۔ تو یہ حادثہ کب پیش آیا ہے؟ یہ حادثہ آج سویرے ہمیں، جو ہی ہمیں فون ملا ہم یہاں پہنچے سوا آٹھ کے قریب۔ کس مقام پہ ہے یہ؟ یہ بٹوارہ کے، بٹوارہ ہے، بٹوارہ ہے۔ جی بتائیے سر، آپ کا کیا نام ہے؟ دودھنا جی، یہ بتائیے۔ یہ ہم نے دیکھا کہ اس پہ سوار تھے 20-25 لوگ، دوری سے دیکھا ہم نے، نزدیک تھوڑی تھے ہم نے، کم سے کم 20-25 لوگ تھے، اس میں بچے تھے، بچے کے بعد کچھ لیڈیز بھی تھی، بندے بھی تھے۔ وہ تو بچے لوگ وہیں بیٹھ گئے، ناو پلٹی ہو گئی، پلٹی ہونے کے بعد آگے جب کچھ دور ہوا تو ہم لوگ دیکھے تو ہم لوگ تین بندے کو بچائے، ایک لڑکی تھی اور دو لڑکا، باقی لوگوں اس پار سے ناؤ سے اٹھا کر لے گئے جو ناؤ پہ چڑھے ہوئے تھے۔ تو ناؤ پلٹی، رسی ٹوٹ گئی، رسی ٹوٹنے کے بعد ٹکراؤ ہوا انگل میں، وہاں پل بن رہا ہے، اس انگل میں ٹکرایا، بس ناؤ پلٹی ہو گئی۔ بارش میں پانی تو ہے ہی ہے، اس کے وجہ سے نہیں ہوئی، رسی ٹوٹا ہے نو، رسی آٹومیٹک ٹوٹ گیا ہے۔ ہاں ناؤ ہے، 20-25 آدمی آ جاتے ہیں، ہم بچانے میں تھے تین کو، تو باقی جو تھے اس میں، اس میں اس بغیر ناؤ لے کر آئے نا تو پھر بچائے۔ میں اس وقت یہاں سری نگر کے بٹوارہ میں ہوں، تو یہاں آج صبح قریب 8 بجے ایک کشتی جو دریائے جہلم کو اس گنڈبل علاقہ جو بٹوارہ میں پڑتا ہے، یعنی سری نگر میں شہر جو دارالحکومت سری نگر ہے، تو یہاں پل نہ ہونے کی وجہ سے جو مقامی لوگ ہیں اس گنڈبل کے، وہ یہاں بٹوارہ آنے والے آ رہے تھے، ہر صبح وہ آ رہے تھے سری نگر کی طرف، لیکن پل نہیں تھا، اور دریائے جہلی میں چونکہ گزشتہ 2 دنوں سے کافی بارش ہو رہی تھی تو کافی پانی تھا، وہ جب دریا کے بیچ میں پہنچ گئی تو وہ کشتی جو ہے وہ ڈوب گئی، اس میں جو مسافر جو سوار تھے وہ سب اس میں ڈوب گئے، لیکن جو آفیشل ہے اور مقامی لوگ ہیں ان کو ابھی تک اس کی تعداد معلوم نہیں ہے کہ کتنے لوگ اس کشتی میں جو ہے وہ ڈوب گئے ہیں۔ بہرحال یہاں جو ایس ڈی آر ایف کی ٹیم آئی ہے وہ ان کا ریسکیو آپریشن اسٹارٹ ہوا ہے، وہ یہاں 2-3 ٹیمز جو ہے بوٹس میں آ گئے ہیں، تو وہ انہوں نے ریسکیو آپریشن شروع کیا ہے، لیکن جو فی الحال یہاں علاقے میں پورا کوہرام مچا ہوا، مقامی لوگ ماتم میں ہیں، کیونکہ بتایا جاتا ہے کہ اس کشتی میں کچھ بچے تھے، جوان تھے، جو سری نگر کی طرف آنا چاہتے اپنے چھوٹے سے بستی کی طرف، گنڈبل کی طرف۔ تو بہرحال یہاں سچویشن کافی نازک ہے، اور جو یہاں صف ماتم ہے لوگ، کیونکہ اس میں مقامی لوگ ہیں جو کشتی یہ دریا سیر کر پار کرنا چاہتے ہیں سری نگر کی طرف، وہ ڈوب گئے ہیں، لیکن مقامی لوگوں کا یہی کہنا ہے کہ پل نہ ہونے کی وجہ سے یہاں یہ حادثہ پیش آیا۔